ومن المسائل الكثيرة الوقوع أنه لو أقر ثم ادعى أنه كاذب في الإقرار فعند أبي حنيفة ومحمد رحمهم الله تعالى لا يلتفت إلى قوله لكن يفتى على قول أبي يوسف رحمه الله تعالى أن المقر له يحلف أن المقر لم يكن كاذبا. اور کہتے ہیں کثیر الوقوع مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص اقرار کر لیتا ہے اور بعد میں کیا کرتا ہے, بعد میں کہتے ہیں نہیں بھائی کہ میں نے تو اپنے اقرار میں جھوٹا تھا, بھائی کیا تھا جھوٹا تھا, تو کیا اس کے اس قول کی طرف توجہ دی جائے گی یا توجہ نہیں دی جائے گی, بھائی یہ کسی اعتبار ہے یا اس کا اعتبار نہیں؟ تو طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں اس کے اس قول کی طرف توجہ نہیں دی جائے گی, یہ اپنے اقرار سے رجوع کرنا چاہتا ہے اور ایک دفعہ اقرار کر لیا جائے تو اس سے رجوع نہیں ہو سکتا. لیکن کہتے ہیں فتویٰ امام ابو یوسف رحم اللہ کے قول پر ہے, وہ کہتے ہیں نہیں بھائی کسی نہ کسی درجے میں اس یہ بھی قابل اعتبار ہے, اور کیسے رجوع تو یہاں ایسے نہیں ہو سکتا, البتہ پھر ہم یوں کر لیں گے کہ مقر لہو جس کے لیے اس نے اقرار کیا تھا اس سے کیا لے لیں گے, قسم لے لیں گے. کیا لے لیں گے؟ قسم لے لیں گے کہ تم قسم اٹھاؤ کہ یہ جھوٹا نہیں ہے, یہ تو کہہ رہا ہے میں اپنے اقرار میں کیا ہوں جھوٹا ہوں, تم قسم اٹھاؤ یہ اپنے اقرار میں جھوٹا نہیں ہے, تو پھر اس پر فیصلہ کیا جائے. وَمِنَ الْمَسَائِلِ الْكَثِيرَةِ الْوُقُوعِ, اور کثیر الوقوع مسائل میں سے یہ ہے کہ انہو لو اقر, اگر کسی نے اقرار کر لیا ثم ادعى انہو کاذب فی الاقرار, پھر اس نے دعویٰ کر دیا کہ وہ اپنے اقرار میں کیا تھا جھوٹا تھا, فعند ابی حنیفۃ ومحمد رحمہم اللہ, تو طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک لا یلتفت الی قولہ مقر کے اس قول کی طرف توجہ نہیں کی جائے گی, لیکن یفتا علی قول ابی یوسف, لیکن یہ کہتے ہیں فتویٰ جو ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے قول پر ہے وہ فتویٰ دیا جائے گا کہ ان المقر لہ یحلف, کہ مقر لہ سے کیا لی جائے گی قسم, اس کو یحلف اس کو قسم دی جائے گی کہ ان المقر لم یکن کاذبا, کہ مقر لہ جھوٹا نہیں ہے, بھائی مقر لہ جھوٹا اس پر قسم دی جائے گی. وَقَذَا لَوْ اِدَّعَ وَارِثُ الْمُقِرِّ فَعِنْدَ الْبَعْضِ لَا يُ, بھائی ایک صورت تو یہ تھی کہ مقر خود اقرار کرتا ہے, خود کہتا ہے بھائی میں نے بھائی پہلے اقرار کر لیا تھا کہ میں نے زید کی کتنے دینے ہیں 1000 درہم دینے ہیں, بعد میں نے کہا نہیں بھائی میں نے تو یہ جھوٹا اقرار کیا تھا, تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کیا کیا جائے گا, زید جس کے لیے میں نے اقرار کیا اس سے اس کو قسم دی جائے گی کہ تم قسم اٹھاؤ کہ یہ جھوٹا نہیں ہے, جھوٹا نہیں ہے. لیکن بھائی اقرار میں نے کیا تھا میں مر گیا, بعد میں میرے جو وارث تھے انہوں نے کہا بھائی اب جب میں نے اقرار کیا تو میرے اوپر کتنے درہم واجب ہو گئے 1000 درہم لازم ہو گئے, لیکن میرے مرنے کے بعد میرے وارثوں نے کہا بھائی کہ ہمارے مورث نے کیا وہ اپنے اقرار کے اندر جھوٹا تھا, تو کیا ان کا قول معتبر ہے یا معتبر نہیں؟ بھائی کہتے ہیں بھائی کہ بعض کے نزدیک وارثوں کے اس قول کی طرف توجہ نہیں دی جائے گی, ان کا یہ قول درپور اعتنا نہیں ہے بھائی, تو اس کی طرف توجہ نہیں دی جائے گی. کہتے ہیں دیکھیے بھائی وَقَدَا لَوْ اِدَّعَ وَارِثُ الْمُقِرِ, اگر مقر کے وارثوں نے یہ دعویٰ کر دیا, کیا دعویٰ کیا بھائی کہ ہمارا مورث اپنے اس اقرار میں جھوٹا تھا, تو فَعِنْدَ الْبَعْضِ لَا يُلْتَفَتُ إِلَىٰ قَوْلِهِ, تو بعض کے نزدیک توجہ نہیں کی جائے گی وارث کے اس قول کی طرف, لیا نحق الورثۃ لم یکن ثابتا فی زمان الاقرار, کہتے ہیں نہیں بھائی ان کے قول کسی درجے میں بھی نہیں ہے, کیونکہ جب اقرار کیا تھا مقر نے تو اس وقت وارثوں کا حق مال کے اندر تھا, اس وقت تو وارثوں کا حق ہی نہیں, تو ان کا تعلق ہی نہیں ہے اس اقرار کے ساتھ, تو کہتے ہیں اس لیے کہ ورثہ کا حق ثابت ہی نہیں تھا اقرار کے زمانے میں, والاصح لیکن صحیح قول یہ ہے التخلیف, کہ کیا دی جائے گی بھائی یہاں بھی مقر لہو کو قسم دی جائے گی, کیوں لأن الورثة تدعو امرًا, اس لیے کہ ورثہ نے ایسی چیز کا دعویٰ کیا ہے ایسے امر کا دعویٰ کیا ہے, لو اقر به المقر لہو, اگر اس کا اقرار کون کر لے مقر لہو اس کا اقرار کر لے, یلزمہ, تو یہ اس پر کیا ہو جائے گا بھائی, انہوں نے کیا کہا
وارثوں نے مقر کے وارثوں نے کیا کہا کہ ہمارا مورث اپنے اقرار میں جھوٹا تھا. تو کہتے ہیں یہاں پر صحیح قول یہ ہے کہ یہاں پر بھی مقر لہو کو کیا دی جائے گی؟ قسم. کیوں قسم دی جائے گی؟ اس لیے کہ وارثوں نے ایسی چیز کا دعویٰ کیا ہے, اگر مقر لہو اس کا کیا کر لیتا ہے, اقرار کر لیتا ہے کہ ہاں واقعی مقر اپنے اقرار میں کیا تھا, جھوٹا تھا, تو یہ اس پر لازم ہو جائے گا یا نہیں اس کا اقرار؟ وہ اقرار پہلے والا رد ہو جائے گا یا رد نہیں ہو جائے گا؟ وہ رد ہو جائے گا. تو دیکھو یہاں پر اس کے اقرار کی وجہ سے مقر اول کا اقرار کیا ہو جاتا ہے؟ رد ہو جاتا ہے. اس لیے اور یہ اس کا انکار کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے؟ تو لہذا اس صورت میں آپ قسم دیجئے. وارثوں نے کیا دعویٰ کیا ہے کہ ہمارا مقر کیا تھا, ہمارا مورث اپنے اقرار میں جھوٹا تھا, اور مقر لہو کیا کر رہا ہے اس کا انکار, تو اب اس کو کیا دی جائے گی؟ قسم دی جائے. لئن الورثۃ ادعوا امرا, اس لیے کہ ورثہ نے ایسی چیز کا دعویٰ کیا ہے, لو اقر به المقر لہو, کہ اگر مقر لہو اس کا اقرار کر لیتا یلزم ہو, تو وہ اقرار اس پر کیا ہو جائے گا؟ لازم. کیسے اقرار لازم ہوگا؟ یعنی وہ 1000 درہم کیا ہو جائیں گے؟ ختم ہو جائیں. یہ کہہ دیتا ہے نا وہ جھوٹا تھا, تو وہ 1000 درہم ختم ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اس کا اقرار رد ہو جائے گا, تو یہ لازم ہو جاتا ہے. اور یہ یہاں پر اس کا اقرار انکار کر رہا ہے, تو وہ اذا انکر اس تخلف, جب انکار کر رہا ہے تو اس کو قسم دی جائے گی, اس سے قسم طلب کی جائے گی. وان کان دعوا علی ورثۃ المقر لہ, بھائی اب مقر لہ مر گیا, اب کیا کیا جائے؟ ایک آدمی نے اقرار کیا تھا میں نے زید کے کتنے دینے ہیں, 1000 درہم. بعد میں زید کہتا ہے میں جھوٹا ہوں, لیکن مقر لہو مر چکا ہے, اس کے اقرار کے بعد مر گیا وہ, اب اس کے ورثہ باقی ہیں. تو پہلے یہ 1000 درہم کس کو دینے تھے؟ زید کو, لیکن زید مر چکا, اب کس کو دینے ہیں؟ ورثہ کو. اب مقر لہو مر چکا ہے, اس کے وارث ہیں, اس وقت یہ مقر دعویٰ کرتا ہے کہ میں اپنے اقرار میں کیا تھا؟ جھوٹا تھا. تو کیا قسم دی جائے گی وارثوں کو یا قسم نہیں دی جائے گی؟ کہتے ہیں وارثوں کو بھی قسم دی جائے گی, لیکن وارث کس طرح بتلا سکتے ہیں بھائی؟ کہتے ہیں ان کو صرف علم پر قسم دی جائے گی, کہ تم قسم اٹھاؤ کہ تم اس بات کو نہیں جانتے کہ وہ جھوٹا تھا. وہ انکان دعوی علی ورثۃ المقر لہو, اگر دعوی مقر لہو کے ورثہ پر تھا, فل یمین علیہم, تو قسم ان پر آئے گی, بالعلم, قسم ان پر کس کے ساتھ ہوگی؟ علم کے ساتھ ہوگی. اللہ نعلم, کہ ہم نہیں جانتے, انہ کاذبن, کہ مقر کیا تھا؟ جھوٹا تھا, کہ ہم نہیں جانتے کہ مقر جھوٹا ہے. باب الاستثناء, یعنی یہ استقرار کے اندر کسی چیز کا استثناء کر لینا, اس کو نکال دینا. مثلا ایک شخص کہتا ہے فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں مگر 300 کم, مگر 300 تو کتنے رہ گئے؟ 700. تو کیا یہ استثناء کرنا صحیح ہے یا استثناء صحیح نہیں؟ تو آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ استثناء جو ہے اگر متصل اس نے کیا تو صحیح, اگر منفصل کیا تو صحیح. مثلا کہتا ہے لفلان علیہ 1000 دراہم, فلاں کے مجھ پر کتنے ہیں؟ 1000 درہم, 1000 درہم, 1000 درہم ہے, الا 300, مگر کتنے بھائی؟ 300 کم بھائی. تو کہتے ہیں اگر ملا کر کہا الا 300 تو پھر تو ٹھیک ہے, اب 700 اس پر واجب ہو جائیں گے, لیکن اگر جدا کر کے کہا لفلان علیہ 1000 درہم کہا, پھر خاموش ہو گیا. تھوڑی دیر بعد کہتا ہے الا 300, اب معتبر نہیں ہے بھائی. ومن استثنا, یہاں ضابطہ یاد رکھو کہ کل میں سے بعض کا استثناء تو صحیح ہے, لیکن کل کا کل سے استثناء صحیح نہیں. آپ پڑھ چکے ہیں مولانا اصول فقہ کے اندر کہ کل کا کل سے استثناء صحیح, ہاں کل سے بعض کا استثناء صحیح ہے, بشرطے کہ متصل ہو منفصل. جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی, اس نے 1000 میں سے کتنے کا استثناء کیا؟ 300, اور 300 1000 کا کیا ہے؟ بعض ہے. 300 1000 کا بعض ہے, یعنی سارا نہیں ہے, اس میں سے کچھ ہے بھائی, تو کچھ کا استثناء صحیح. لیکن اگر سارے کا استثناء کرتا ہے لفلان علیہ 1000 درہم الا
الف درہمین فلاں کے مجھ پر کتنے ہزار کتنے درہم ہیں؟ ایک ہزار، مگر ایک ہزار کم، تو اب کتنا بچا؟ باقی کچھ بھی نہیں بچا، تو کل سے کل کا استثناء کر رہا ہے، اور یہ درست نہیں ہے مولانا، اس لیے کہ یہ دراصل رجوع کرنا چاہتا ہے، اور رجوع تو درست نہیں، اقرار ایک دفعہ کر چکا تو رجوع صحیح نہیں. لیکن یاد رکھو کل کا کل سے استثناء اس وقت صحیح نہیں جبکہ مستثنا اور مستثنا منہ دونوں ایک ہوں، مستثنا اور مستثنا منہ ایک ہوں. لیکن اگر دونوں میں فرق آ جائے لفظوں کا تو پھر استثناء کل کا کل سے صحیح ہے. مثلا ایک آدمی نے کہا نسائی کلہا طوالق، میری ساری بیویوں کو طلاق ہے، الا زینب و فاطمہ و مثلا اور کیا و ہندن، جی تو تین کا نام بعد میں ذکر کر دیا. دیکھا گیا تو اس کی تین ہی بیویاں تھیں، زینب، فاطمہ اور ہند، یہی تین اس کی بیویاں ہیں بھائی. اور اس نے پہلے کیا کہا، میری ساری بیویوں کو طلاق، مگر کن کو طلاق نہیں، زینب، فاطمہ اور ہند کو، تو اس نے کل کا کل سے استثناء کر دیا. فقہاء کرام فرماتے ہیں استثناء صحیح ہے، ایک بیوی کو بھی طلاق نہیں ہوئی بھئی، یہ تو کل کا کل سے استثناء ہے بھئی، کل کا کل سے استثناء اس وقت درست نہیں ہے جب مستثنا منہ اور مستثنا کا لفظ کیا ہو، ایک ہو. اگر دونوں کے لفظوں میں فرق آ جائے تو پھر استثناء صحیح. اگر یوں کہتا نسائی کلہا طوالق الا نسائی، اب مولانا مستثنا منہ بھی کیا تھا؟ نسائی، مستثنا بھی کیا ہے؟ تو یہ استثناء کل کا کل سے صحیح نہیں. لیکن اگر لفظوں کا فرق آ جائے، پہلے تھا نسائی کلہا اور آپ آگے کیا کہا، نام ذکر کر دیئے تو فرق آ گیا، تو اب استثناء صحیح. وَمَنْ اِسْتَثْنَا، اور جس نے استثناء کر دیا، بَعْضَمَا أَقَرَّ بِهِ، بعض اس کا جس کا اس نے اقرار کیا تھا، مُتَّصِلًا، اس حال میں کہ وہ کیا ہے، اقرار وہ استثناء متصل ہے، لَزِمَهُ بَاقِهِ، تو باقی اس پر کیا ہو جائیں گے، لازم، یعنی استثناء صحیح ہو جائے گا اور جو باقی بچے گا وہ لازم ہو جائے گا. وَإِنِ اسْتَثْنَا الْكُلَّ، اور اگر سارے کا استثناء کر دیا، فَكُلُّهُ، تو سارے کے سارے اس پر کیا ہو جائیں گے، لازم، اَي لَزِمَهُ كُلُّهُ، تو سارے لازم ہو جائیں گے. کیوں کہتے ہیں، لِأَنَّ اسْتِثْنَاءَ الْكُلِّ لَا يَصِحُّ، کل کا کل سے استثناء صحیح نہیں. میں نے بتلایا کہ لفظ ایک ہو تو صحیح نہیں، لفظ الگ ہو تو صحیح ہے. فَإِنِ اسْتَثْنَا كَلِيًّا أَوْ وَزْنِيًّا مِنْ دَرَاهِمَ صَحَّ قِيمَةً وَإِنِ اسْتَثْنَا غَيْرَهُمَا مِنْهَا لَمْ يَصِحَّ. صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی کہتا ہے لفلان علیہ الف درہم، فلاں کے مجھ پر کتنے ہیں، ایک ہزار درہم ہیں، جی، الا دینارن، مگر ایک دینار کم بھئی، تو بھئی استثناء دوسری چیز کا کر رہا ہے، مستثنا منہ اور ہے، اور مستثنا منہ کون تھا یہاں، دراہم، اور استثناء کس کا کیا، دینار کا. یہ یوں کہا لفلان علیہ الف درہم الا قفیز حنطت، فلاں کے مجھ پر ایک ہزار درہم ہیں مگر ایک قفیز گندم کم بھئی، تو کیا یہ استثناء صحیح ہے یا استثناء صحیح نہیں بھئی؟ استثناء صحیح نہیں. تو شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں اگر دراہم سے مثلا استثناء کر رہا ہے تو، اور مستثناء کیا چیز ہے، کیلی یا وزنی چیز ہے، یعنی قدر والی چیز ہے، تو پھر استثناء صحیح، اور اگر غیر قدر والی چیز ہے پھر استثناء صحیح. تو بھئی میں نے کہا لفلان علیہ الف درہم الا دینارن، تو استثناء صحیح ہے یا صحیح نہیں بھئی؟ صحیح ہے، کیونکہ دینار کیا ہے، وزن والی چیز ہے. سمجھ میں آیا؟ اچھا میں کہتا ہوں لفلان علیہ الف درہم الا قفیز حنطت، استثناء صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ صحیح ہے. کیوں؟ کیونکہ مستثنا کیا ہے، کیلی چیز ہے بھئی، کیلی. لیکن میں کہتا ہوں لِفُلَانِ عَلَيَّ أَلْفُ دِرْحَمِنْ إِلَّا سَوْبًا، مگر ایک کپڑا کم بھئی، استثناء صحیح ہے صحیح نہیں ہے بھئی؟ یہ صحیح نہیں، اس لیے کہ یہاں پر مستثنا کیلی چیز نہیں ہے بھئی. اچھا
یہ معنی ہے فَإِنْ اِسْتَثْنَا كَيْلِيًا اَوْ وَزْنِيًا، استثناء کیا اگر کیلی یا وزنی چیز کا، من دراہم، کس سے؟ دراہم سے استثناء کیا، صح قیمتاً، تو یہ صحیح ہے استثناء باعتبار قیمت کے. کیا معنی؟ میں نے کہا تھا میرے اوپر 1000 درہم ہے مگر کتنے کم، 1 دینار کم، تو استثناء صحیح. تو بھئی آپ کیسے کم کریں گے؟ کہتے ہیں بھئی 1 دینار کی قیمت لگا لو، 1 دینار کتنے دراہم کے برابر ہے؟ مثلا 10 کے برابر ہے، تو 10 درہم کم کر دو 1000 میں سے. اور 1 قفیس گندم جو میں نے استثناء کیا تھا، 1 قفیس گندم کی قیمت لگا لو، وہ مثلا 2 درہم کا ہے، تو 2 درہم کیا کر دو 1000 میں سے کم کر دو. تو یہ صحیح ہے استثناء. اور بھئی کس طرح ہوگا؟ کہتے ہیں قیمتاً، باعتبار قیمت کے استثناء کیا جائے گا. وَإِنِ اسْتَثْنَى غَيْرَهُمَا، اگر ان کے ان دونوں کے علاوہ، یعنی کیلی اور وزنی چیز کے علاوہ کسی چیز کے استثناء کیا، مینہا، کس میں سے؟ دراہم میں سے، لم یصح، تو یہ صحیح. تو یہ دراہم کی بات ہو رہی ہے کہ دراہم سے استثناء کرتا ہے کیلی یا وزنی چیز کا. ان قال، اگر کہا کسی نے، لہو علی، اب وہی تفصیل بتانے لگے، لہو علی 100 دراہم، اچھا بھائی لہو علی 100 درہم ہونی چاہیے، جو دراہم درست نہیں بھائی، کیونکہ 100 کی تمیز کیا آتی ہے، آپ نے کیا پڑھا بھائی نحو کے اندر، 100 کی تمیز کیا آتی ہے، مفرد مجرور آتی ہے بھائی، ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک جمع مجرور آتی ہے بھائی، تو 100 درہم ہونا چاہیے. دراہم کتابت کی غلطی ہے مولانا. اگر ایک شخص کہتا ہے لفلان علیہ 100 درہم الا دینارن او الا قفیز حنتتن، یہ کہتا ہے صح الاستثناء، استثناء صحیح ہے مولانا. وان قال، اور اگر اس نے یوں کہا الا صوبن، لم یصح، استثناء صحیح نہیں. ھذا عند ابی حنیفۃ و ابی یوسف رحمہم اللہ، یہ حضرت شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک ہے. لوجود المجانسۃ، بھئی یہ کیا وجہ ہے، کیوں صحیح ہے استثناء؟ کہتے ہیں لوجود المجانسۃ من وجہ، اس لیے کہ مجانست پائی جا رہی ہے، من وجہ، من وجہ یہ ایک دوسرے کی جنس میں سے ہے، مجانست ہے یہ دونوں، من وجہ کیا ہیں، ایک جنس میں سے ہیں، مجانست پائی جانے کی وجہ سے، من وجہ. اذا کان مکیلا او موزون، جبکہ مستثنا کیا ہو، مکیل ہو یا موزون ہو بھئی، جی من وجہ مجانست ہے مولانا، من وجہ مجانست ہے بھئی. کیوں؟ اس لیے کہ دراہم بھی قدر والے ہیں، دراہم بھی کیا ہیں، قدر والے ہیں، اور آگے مستثنا بھی کیا ہے، قدر والی چیز ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو من وجہ مجانست موجود ہے، ایک جنس ہیں بھئی. وعند محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک، لا یصح فی الکل، کہ تینوں صورتوں کے اندر، چاہے قدر والی ہو یا قدر والی نہ ہو، دونوں صورتوں میں صحیح نہیں ہے استثناء. لعدم المجانست من وجہ، اس لیے کہ عدم مجانست ہے من وجہ. بھئی دیکھو بھئی، جب ایک آدمی کہتا ہے لفلان علیہ 1000 درہم الا دینارن، تو من وجہ مجانست ہے، من وجہ مجانست نہیں، بنی اعتبار مجانست ہے کہ وہ بھی کیا ہے، قدر والی ہے، اور یہ بھی چیز کیا ہے، قدر والی، اور بنی اعتبار دیکھا جائے تو مجانست نہیں ہے کہ وہ تو ہے درہم، اور یہ کیا چیز ہے، دینار بھائی. تو من وجہ مجانست ہے، تو من وجہ مجانست ہے اور من وجہ مجانست نہیں. تو شیخین رحمہم اللہ نے مجانست والی جہت کا اعتبار کیا، امام محمد رحمہ اللہ نے عدم مجانست والی جہت کا اعتبار کیا. وعند شافعی رحمہ اللہ تعالی یصح فی الکل، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ہر صورت میں صحیح ہے، چاہے کیلی وزنی ہو یا کیلی وزنی نہ ہو. للمجانست، بوجہ مجانست کے پائے جانے کے، من حیث المالیت، کس اعتبار سے، مالیت کے اعتبار سے، وہ سب، وہ فرماتے ہیں سب میں مالیت ہے، تو ان کی ایک ہی جنس ہے، تو انہوں نے مالیت کا اعتبار کیا، تو استثناء صحیح ہے تمام صورتوں میں ان کے نزدیک. وَمَنْ أَقَرَّ وَوَصَلَ بِهِ إِنْ شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى بَطَلَ إِقْرَارُهُ. میں نے کہا بھئی لِزَيْدٍ عَلَيَّ 1000 درہم إِنْ شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى، ساتھ میں نے کیا کہہ دیا، انشاءاللہ کہہ دیا بھئی، تو انشاءاللہ کی تلوار ساتھ چلائی مولانا، سارا اقرار کیا ہوا، ختم ہو گیا، اس لیے کہ میں نے اپنے اقرار کو معلق کر دیا، کس کے ساتھ، انشاء مشیت کے ساتھ، اور تعلیق اقرار کے اندر صحیح نہیں.
یا یوں کہیں مولانا تعلیق صحیح ہے تو پھر یہ موقوف ہوا کس پر؟ اللہ کی مشیت کے جاننے پر، اور اللہ کی مشیت کا پتہ نہیں چل سکتا. تو یہ معنی ومن اقرا، جس نے اقرار کیا، ووصل بہ اور ملا دیا اس کے ساتھ، انشاءاللہ تعالی بطل اقراره، تو اس کا بطل اقراره، اس کا اقرار کیا ہو جائے گا؟ باطل. یہ ملانا ضروری ہے، الگ کہا تو نہیں ہوگا. ولو استثنا بنا ادار اقر بها كان للمقر له. صورت مسئلہ یہ، میں نے کہا، بھائی ادھر دیکھو بھائی، میں نے کہا یہ گھر زید کا ہے، یہ گھر کس کا ہے؟ یہ گھر زید کا ہے، مگر اس کی عمارت میری ہے. استثناء میں نے کس کا کیا؟ عمارت کا. کہتے ہیں یہ استثناء درست نہیں، اس لیے کہ گھر نام ہے صحن اور عمارت دونوں کا، تو عمارت گھر کے اندر بالتبع خود بخود داخل ہو جاتی ہے، اور جو چیز بالتبع داخل ہو جاتی ہے اس کا استثناء صحیح نہیں. ولو استثنا بنا ادارن، دیکھا دار نکرہ ہے، اس کے بعد کیا رہا ہے؟ فعل آ رہا ہے، تو کیا بنیں گے؟ موصوف صفت، اور موصوف سے پہلے کیا لفظ لاتے ہیں؟ ایسا. دیکھنا ترجمہ، اگر کسی نے استثنا کیا ایسے گھر کی عمارت کا، اقر بہا، جس گھر کا وہ کیا کر چکا ہے؟ اقرار کر چکا ہے، کانا، تو وہ دونوں تثنیہ ہے، وہ دونوں یعنی عمارت گھر سمیت، للمقر لہو، کس کے لیے ہوگا؟ مقر لہو کے لیے ہوگا. یہ یوں کہیں عمارت صحن سمیت کس کے لیے ہوگی؟ مقر لہو کے لیے. کیوں؟ لئن الاستثناء لا یصح، اس لیے کہ یہاں استثناء صحیح نہیں. کیوں نہیں صحیح بھائی؟ کہتے ہیں لئن البناء انما يدخل بالتبعیت، اس لیے کہ بنا یہاں پر داخل ہو جاتی ہے تباہ ہونے کی، بتباہ ہو بھائی، وما هو كذلك، اور جو چیز طبعا داخل ہوتی ہو لا یصح استثناء، اس کا استثناء صحیح نہیں بھائی. جیسے آپ نے پڑھا تھا کس نے باندی کو بیچا اور اس کے حمل کا استثناء کیا، تو وہ استثناء صحیح، کیونکہ حمل تو طبعا خود بخود داخل ہو جاتا ہے بے میں. وَإِن قَالَ بِنَاؤُهَا لِي وَعَاصَتُهُ لَكَ فَكَمَا قَالَ، بھئی میں لفظ بدل دیئے، میں نے پہلے کیا کہا تھا؟ پہلے مقصد صورت میں میں نے کہا تھا گھر زید کا ہے لیکن عمارت میری، اب میں گھر کا لفظ استعمال نہیں کرتا، میں کہتا ہوں کہ اس گھر کی عمارت جو ہے وہ میری ہے اور اس کا صحن کس کا ہے؟ زید کا. تو کہتے ہیں اب اسی طرح ہوگا جیسے کہا بھئی. کیوں؟ کیونکہ پہلے تو اس نے خود کہا تھا کہ سارا گھر ہی کس کا ہے؟ زید کا. اب یہ تو، اب تو میں نے یہ نہیں کہا، بلکہ میں نے تو صرف کیا کہا؟ گھر کی عمارت کی میری ہے اور صحن اس کا ہے. تو اب الگ الگ میں دونوں کو ذکر کر رہا ہوں، عمارت کو الگ ذکر کر رہا ہوں اور صحن کو الگ. وَإِن قَالَ، اور اگر یوں کہا، بِنَا اُحَالِي، اس گھر کی عمارت جو ہے میری ہے، وَعَاصَتُهُ لَكَ، اور اس کے صحن جو ہے تو آپ کا ہے، فَكَمَا قَالَ، تو اسی طرح ہوگا جیسے اس نے کہا، یا کہا، وَفَصُّ الْخَاتَمِ وَنَخْلَةُ بُسْتَانٍ كَبِنَائِهَا، انگوٹھی کا نگینہ اور باغ کی کھجور کا درخت بھئی، باغ کے کھجور کا، فَصُّ الْخَاتَمِ، انگوٹھی کا نگینہ اور باغ کے کھجور کا درخت، کبینائیہا، یہ بھی کس کی طرح ہے؟ گھر کے عمارت کی طرح ہے. کس کی طرح ہے؟ مثلا دیکھو بھئی، میں نے اقرار کیا یہ انگوٹھی زید کی ہے مگر نگینہ میرا ہے، یہ درست نہیں والا نا. انگوٹھی تو چھلے اور نگینے دونوں کا نام ہے، تو جب میں نے انگوٹھی کہہ دیا تو نگینہ بھی طبعاً اس میں کیا ہو گیا؟ شامل. تو اب بعد میں اس کا استثناء صحیح، تو یہ بھی گھر اور عمارت کی طرح ہوا. جیسے گھر سے عمارت کا استثناء صحیح نہیں تھا، تو انگوٹھی سے بھی نگینے کا استثناء صحیح. اسی طرح اگر میں اقرار کرتا ہوں کس چیز کا؟ باغ کا. یہ باغ کس کا ہے؟ زید کا ہے، مگر یہ جو کھجور کے درخت ہیں یہ میرے ہیں، تو یہ درست نہیں مولانا، کیونکہ وہ درخت کیا ہوتے ہیں؟ باغ میں طبعا شامل ہوتے ہیں. تو یہی بات کر رہے ہیں، وَفَصُّ الْخَاتَمِ، انگوٹھی کا نگینہ، وَنَخْلَةُ بُسْتَانٍ، اور باغ کے جو درخت ہیں اس نخلہ کھجور کے درخت کو کہتے ہیں، کَبِنَائِهَا، یہ کس کی طرح ہیں؟ بنا ادار بھائی، گھر کے عمارت کی طرح ہے ان کا حکم. ان قالا، اگر کہا کسی نے، ھذا الخاتم لفلان الا فصه، انگوٹھی تو فلان کی ہے مگر اس کا نگینہ، او ھذا البستان له الا نخلته، یا یہ باغ فلان کا ہے مگر اس کے کھجور کا درخت بھائی، لا یصح الاستثناء، تو استثناء صحیح نہیں. ولو قال، لیکن اگر اس نے یوں کہا، انگوٹھی میں دو حصے الگ الگ ذکر کرتا ہے،
ان الحلقۃ له والفصف له لی یوں کہا بھائی اسی میں اس انگوٹھی کا جو نگینہ ہے یہ میرا ہے اور اس کا چھلہ کس کا ہے زید کا. اب بات صحیح ہے کیوں؟ کیونکہ اب میں نے پوری انگوٹھی کا الگ سے اقرار کیا کہ انگوٹھی زید کی ہے نہیں, اب صرف میں کس کا اقرار کر رہا ہوں؟ چھلے کا. یا کہتا ہے یہ زمین ساری میری ہے, یہ زمین ساری میری ہے اور درخت صرف کس کے ہیں؟ زید کے. تو اب پورا باغ نہیں ذکر کیا بلکہ کس کو ذکر کر رہا ہے؟ زمین کو الگ, درختوں کو الگ. اب ٹھیک ہے. ولو قال, اور اگر یوں کہا ان الحلقۃ له, کہ حلقہ یعنی چھلا تو اس کا ہے, والفص یعنی فلاں کا ہے, والفصلی اور نگینہ میرا ہے, یہ یوں کہا, اول ارض له زمین تو اس کی ہے, والنخل لی اور باغ کھجور کیا ہے میری ہے, یہ صحیح ہو پھر صحیح ہے. فَإِنْ قَالَ لَهُ عَلَيَّ أَلْفٌ مِّن ثَمَنِ عَبْدٍ مَّا قَبَضْتُهُ وَعَيَّنَهُ. صورت مسئلہ یہ, میں نے اقرار کیا زید کے لیے, یوں کہا لِزَيْدٍ عَلَيَّ أَلْفٌ مِّن ثَمَنِ عَبْدٍ یا مِن ثَمَنِ هَذَا الْعَبْدِ, زید کے مجھ پر 1000 درہم ہیں اس غلام کے عوض میں. کس کے عوض میں؟ اس غلام کے عوض میں. تو کہتے ہیں میں نے اس صورت میں وہ جو 1000 کا اقرار کیا وہ میں نے مطلق ذکر کیا یا کہا کہ یہ سمن کے طور پر ہیں؟ سمن کے طور پر ہیں, اور سمن کس چیز کے ہیں؟ غلام کے ہیں. اور اس غلام کو میں نے متعین کیا یا متعین نہیں کیا؟ متعین. اگر وہ غلام کو مقر متعین کر دیتا ہے تو پھر اس صورت میں یہ صحیح ہے بھائی, یہ کیا ہے؟ صحیح ہے. اور اس صورت میں مقر لہو اگر وہ غلام حوالے کر دیتا ہے تو اس کو کتنے دینے پڑیں گے؟ 1000. اگر وہ غلام حوالے نہیں کرتا تو اس کو 1000 بھی نہیں دینے پڑیں گے, تو اس پر 1000 بھی لازم. صورت سمجھ میں آ گئی. لیکن اگر اقرار کیا 1000 کا ایک آدمی نے اور کہا کہ یہ بطور سمن کے ہیں مثلا غلام کے, لیکن اس غلام کی وہ تعین نہیں کرتا, جب زید کے مجھ پر 1000 روپے ہیں غلام کے سمن کے طور پر, بھائی کون سا غلام, وہ اس نے ذکر نہیں کیا, اس کو غیر معین چھوڑ دیا, تو کہتے ہیں اس صورت میں یہ تفسیر اس کی قبول نہیں کی جائے. اس نے جو تفسیر بیان کی کہ یہ پیسے کس چیز کے ہیں, ایک غیر معین غلام کے ہیں, یہ تفسیر اس کی قبول نہیں کی جائے گی. کیوں نہیں کی جائے گی؟ ہاں, غیر معین غلام بھی ذکر کر رہا ہے اور ساتھ کہہ رہا ہے میں نے ابھی اس پر قبضہ بھی نہیں کیا, تو معلوم ہوا اس نے غلام کو متعین نہیں کیا. معلوم ہوا یہ رجوع کرنا چاہتا ہے. کیا کرنا چاہتا ہے؟ رجوع کرنا چاہتا ہے. لہذا یہ صحیح نہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ یہ صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ جب یہاں پر اس نے مبیعہ کو مجہول رکھا, کیا رکھا؟ اور جب مبیعہ مجہول ہو تو گویا مبیعہ ہلاک ہوا, اور جب مبیعہ ہلاک ہو جائے تو بیع کیا ہو جایا کرتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. اور جب بیع ختم ہوتی ہے تو دوسرے پر سمن بھی واجب نہیں, جب اس پر سمن واجب نہیں تو اس نے جو اقرار کیا تھا وہ کیا ہو جاتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ گویا کیا کرنا چاہتا ہے؟ رجوع کرنا چاہتا ہے مبیعہ کو مجہول بتلا کر, اور رجوع کرنے کی اقرار کے ایک دفعہ جب اقرار کر لیا تو پھر رجوع صحیح نہیں. فَإِنْ قَالَ, اگر کسی شخص نے کہا لَهُ عَلَيَّ أَلْفٌ, فلا کے مجھ پر 1000 ہیں, مِنْ ثَمَنِ عَبْدٍ, کسی عبد کے ثمن میں سے, ایسا عبد ہے, مَا قَبَضْتُهُ, کہ میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا, وَعَيَّنَهُ, اور اس غلام کو کیا کر دیتا ہے؟ معین بھی کر دیتا ہے. فَإِنْ سَلَّمَهُ الْمُقَرُّ لَهُ لَزِمَهُ الْأَلْفُ, اگر مقر لہو سپرد کر دیتا ہے وہ غلام اس کے, تو لازمہ الالف, تو مقر پر کیا لازم ہو جائے گا؟ 1000 لازم ہو جائیں گے. وَإِلَّا لَا, اور اگر حوالے نہ کرے تو لازم بھی نہیں. قَوْلُهُ مَا قَبَضْتُهُ, دیکھا بھائی علامہ صدر الشریعہ بتلا رہے ہیں, مَا قَبَضْتُهُ صفت العبدی, متن میں اوپر کیا آیا تھا؟ عبد نکرہ, اور نکرہ کے بعد کیا آیا؟ مَا قَبَضْتُهُ, مَا تو حرف نفی ہے, حرف ہے قَبَضْتُهُ, تو ماں قبض تو فعل منفی آیا, اور نکرہ کے بعد فعل آیا تو اس کی کیا بنتا ہے؟ صفت. تو اسی لیے میں نے کہا ایسے عبد کے سمان جس پر اس نے قبضہ نہیں کیا.
تو ما قبضتہ صفت العبد ہی عبد کی صفت ہے، وقولہ عینہ اور عینہ کا جو قول ہے کیا معنی ہے، اے عین العبد اس نے غلام کو کیا کر دیا، غلام کو، تو ہاں ضمیر راجح ہے اس کے ساتھ جو متصل ضمیر ہے وہ راجح ہے عبد کو، اس نے غلام کو معین کر دیا، وہو فی ید المقر له، اس حال میں کہ وہ غلام کس کے قبضے میں ہو گئے، مقر له کے قبضے میں بھی ہونا چاہیے وہ غلام، بھائی سمجھ میں آیا؟ اچھا کیا صورت تھی، میں نے کیا اقرار کیا کہ میں نے زید کے کتنے دینے ہیں، 1000، اور وہ کس چیز کے ہیں، ایسے غلام کے سمن ہیں جس پر میں نے ابھی قبضہ، اور وہ کون سا غلام ہے، یہ جو سامنے غلام ہے، اور وہ غلام کس کے قبضے میں ہونا چاہیے، مقر لہو زید کے قبضے میں ہونا چاہیے، تو اس صورت میں اس کا یہ کلام درست ہے سارا، فَإِن سَلَّمَ الْمُقَرُّ لَهُ ذَلِكَ الْعَبْدَ إِلَى الْمُقِرِّ، اب اگر مقر لہو کے پاس جو غلام ہے وہ غلام اب اگر حوالے کر دیتا ہے، کس کے حوالے کر دیتا ہے، مقر کے حوالے، لَزِمَهُ الْأَلْفُ، تو مقر پر کیا لازم ہو جائیں گے، الف لازم ہو جائیں گے، وَإِلَّا لَا وَرْنَا نَيْن، وَإِن لَمْ يُعَيِّن، اور اگر مقر متعین نہیں کرتا غلام کو، لَزِمَهُ، تو پھر اس صورت میں سمن کیا ہو جائیں گے، لازم ہو جائیں گے، وَمَا قَبَضْتُهُ لَغْوًا بَهِ، اور وہ جو کہتا ہے نا کہ میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا، میں نے زید کے 1000 دینے ہیں ایسے غلام کے سمن کے جس پر میں نے قبضہ نہیں کیا، اور غلام بھی اس نے متعین کوئی نہیں کیا، تو مَا قَبَضْتُهُ جو اس نے کہا تھا وہ کیا ہو جائے گا، لغو ہو جائے گا، یعنی اقرار صحیح ہو جائے گا، تحصیل لازم ہو جائیں گے، اے قولہو وما قبضتہ لغو عند ابی حنیفہ، یہ لغو ہو جائے گا امام صاحب کے نزدیک، سواء وصلا او فصلا، برابر ہے کہ ملا کر کہے یا جدا کر کے کہے، ما قبضتہ ملا کر کہہ دیتا ہے، یہ تھوڑی دیر بعد کہہ دیتا ہے، اچھا اس لیے، لِأَنَّ انکار القبض فی غیر المعین ینافی الوجوب، اس لیے کہ انکار کرنا قبضے کا غیر معین کے اندر یہ وجوب کے منافی ہے، کیوں منافی ہے وجوب کے، دیکھو بھئی کہتے ہیں، لِأَنَّ جَحَالَتَ الْمَبِيعِ کا حَلَاكِهِ، اس لیے کہ مبیعے کا مجہول ہونا یہ اس کے حلاک ہونے کی طرح ہے، اور اس صورت میں فلا یجب السمن، سمن واجب نہیں ہوتے، فَيَكُونُ هَذَا رُجُوعًا، تو یہ گویا کیا ہوا، تو یہ رجوع ہوا، اور رجوع تو اقرار میں درست، وَعِنْدَهُمَا صاحبین کے نزدیک، اِن وَصَلَ صُدِّقَ، اگر ملا کر اس نے کہا تھا مَا قَبَضْتُهُ، تو تصدیق کی جائے گی، لِأَنَّهُ بَيَانُ تَغْيِيرٍ، اس لیے کہ یہ کیا ہے، بیانِ تغیر ہے، عِنْدَهُمَا کس کے نزدیک، بیانِ تغیر، اور بیانِ تغیر کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں اصول فقہ کے اندر کہ متصل تو صحیح ہے، منفصل صحیح، تو اگر متصل اس نے کہا ما قبضتہ تو درست، اگر منفصل کہا ما قبضتہ تو درست نہیں، تو کہتے ہیں صاحبین کے نزدیک کیا صورت بن جائے گی اگر متصل کہتا ہے، آپ مقر لہو کوئی غلام دے دیتا ہے تو 1000 اس کو دینے پڑیں گے، ورنہ اگر وہ غلام نہیں دیتا تو اس پر 1000 بھی لازم نہیں، کا قولہ یہ اس کے اسی قول کی طرح ہے، من ثمن خمر، ایک آدمی کہتا ہے لفلان علی الف درہم، فلان کے مجھ پر کتنے ہیں، 1000 درہم ہیں، من ثمن خمر، کس کے ثمن میں سے، خمر شراب کے ثمن میں سے، تو یہ قول بھی اس کا رد کیا جائے گا امام صاحب کے نزدیک، اور صاحبین کے نزدیک ملا کر کہا تو قبول کیا جائے گا، جدا کر کے کہا تو اَيَّكُونُ لَغْوًا، یہ کلام بھی لغو ہوگا، کیونکہ یہ بھی کیا ہے، دراصل وہ رجوع کرنا چاہتا ہے اور رجوع درست نہیں، تو امام صاحب کے نزدیک وَصَلَ اَمْ فَصَلَ، چاہے ملا کر کہے جدا کر کے کہے، وَعِنْدَهُمَا اِنْ وَصَلَ صَحَا، صاحبین کے نزدیک اگر ملا کر کہا تو صحیح ہے، وَإِنْ فَصَلَ لَا، اگر جدا کر کے کہا تو صحیح نہیں، وَفِي مِنْ سَمَنِ مَتَاعٍ اَوْ قَرْضٍ، صورتِ مسئلہ یہ بھئی، اچھا ایک آدمی کہتا ہے جی فلان کے میرے اوپر 1000 درہم ہیں، مِنْ سَمَنِ مَتَاعٍ، کس کے سمن میں سے، کسی سامان کے سمن میں سے ہیں، وَهِيَ زُيُوفٌ، لیکن وہ درہم کس قسم کے ہیں، چھوٹے ہیں، زیوف ہیں، ردی درہم ہیں،
یا نبہرجا ہے بھائی، کون سے درہم ہیں؟ نبہرجا وہ درہم ہیں جو ردی ہونے میں زیوب سے بھی بڑھ کر ہوں، ان سے بڑھ کر جو ردی ہوں بھائی، تو یا وہ درہم کون سے ہیں؟ نبہرجا دراہم ہیں، اور ستوقا، یا کون سے دراہم ہیں؟ ستوقا ہیں، اور ستوقا دراہم بھائی وہ آپ نے پڑھا تھا، کون سے دراہم ہیں؟ کہتے ہیں یہ تو دراصل دراہم ہیں ہی نہیں، ان کو مجازن درہم کہتے ہیں بھائی، یہ پیتل کا ہوتا ہے، اوپر صرف چاندی کا پانی چڑھایا ہوتا ہے بھائی، پیتل یا تانبے کا ہوتا ہے بھائی، اور رساس ان، یا وہ درہم کس قسم کے ہیں؟ رساس کے ہیں، رساس سیسا یا رانگ مولانا، سیسے کو بھی کہتے ہیں، اور رانگ یہ دھات ہے مولانا، ایک اس کا نام ہے، جیسے پیتل تانبا وغیرہ اسی طرح یہ دھات ہے بھائی، یا وہ رانگ کے ہیں، تو اس صورت میں کیا کہا تھا اس نے؟ فلاں کے مجھ پر کتنے دراہم ہیں؟ 1000 دراہم ہیں، کس چیز کے سمن میں سے؟ سامان کے سمن میں سے، یا فلاں کے مجھ پر 1000 دراہم ہیں قرض کے طور پر، لیکن وہ دراہم کس قسم کے ہیں؟ آگے بیان کیا کرتا ہے کہ وہ کھوٹے زیوف ہیں، یا نبہرجا ہیں، یا ستوقا ہیں، یا رفاس ہیں، تو کہتے ہیں یہ تفاسیر اس کی قبول نہیں کی جائے گی جو اس نے درہم کی تفسیر کی، کیوں؟ اس لیے کہ بطور قرض کے یا سامان کے سمن کے طور پر اس قسم کے دراہم نہیں دیے جاتے، بلکہ کون سے دراہم دیے جاتے ہیں؟ صحیح دراہم دیے جاتے ہیں، صحیح دراہم دیے جاتے ہیں بھائی، تو امام صاحب کے نزدیک یہ تفسیر اس کی قبول نہیں کی جائے گی، چاہے ملا کر کہے چاہے جدا کر کے کہے، اور صاحبین کے نزدیک بھائی اس کی اس تفسیر کو کیا کیا جائے گا؟ قبول کیا جائے گا اگر ملا کر کہے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ بیان تغییر ہے، یہ کیا ہے؟ بیان تغییر ہے، اور بیان تغییر متصلن تو صحیح ہے، منفصلن صحیح نہیں جی. وفی من ثمن متاع، اور سامان کے ثمن میں سے، او قرض، یا کس میں سے؟ قرض میں سے، یعنی فلا کے مجھ پر 1000 درہم ہے لیکن سامان کے ثمن میں سے ہیں یا قرض میں سے ہیں، وہی ضیوف، اس حال میں کہ یہ درہم کیا ہیں؟ ضیوف ہیں، یا نبہرجا ہیں، یا ستوقا ہیں، یا رساس ہیں، لزمہ الجید، تو اس کی تفسیر کو قبول نہیں کیا جائے گا، اور اس پر کیا لازم ہوں گے؟ جید ہی لازم ہوں گے. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام صاحب کے نزدیک ہے. وصل ام فصل، جدا کر کے کہے، ملا کر کہے یا جدا؟ وعند ہما صاحبین کے نزدیک ان وصل، اگر ملا کر ملایا اس نے، صدقہ، اس کی تصدیق کی جائے گی. لانہ رجوع عندہ، امام صاحب کے نزدیک کیوں نہیں قبول کی جائے گی تفسیر؟ کہتے ہیں اس سے کہ امام صاحب کے نزدیک یہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ رجوع، تو یہ ان کے نزدیک یہ رجوع ہے، اور رجوع کو قبول نہیں کیا جائے گا. وہ بیان تغییر عندہما، اور صاحبین کے نزدیک یہ کیا ہے بھائی؟ بیان تغییر ہے بھائی، تو متصلا صحیح، منفصلا صحیح نہیں. وفی من غصب او ودیعت، لیکن اگر سبب کیا ذکر کرتا ہے؟ غصب یا ودیعت ذکر کرتا ہے، مثلا یوں کہتا ہے لفلان علی 1000 درہم من غصب، فلاں کے مجھ پر کتنے دراہم ہیں؟ 1000 درہم ہیں، کس وجہ سے؟ غصب کی وجہ سے، او ودیعت، یا کس وجہ سے؟ امانت کے طور پر ہیں، البتہ وہ دراہم کس قسم کے ہیں؟ ضیوف ہیں، یا نبہرجا ہیں، یا ستوقا ہیں، یا رساس بھائی. تو اب اگر اس نے پہلی صورت میں سبب ذکر کیا تھا کہ وہ سامان کے سمن ہیں یا وہ قرض ہیں، اور قرض اور سمن کے طور پر کھوٹے دراہم نہیں دیے جاتے، بلکہ کون سے دیے جاتے ہیں؟ تو صحیح، تو امام صاحب فرماتے تھے وہاں صحیح درہم ہی لازم ہوں گے، اور اس کی تفسیر قبول نہیں کی جائے گی. لیکن اگر اس نے سبب ذکر کیا غصب کو یا امانت کو، اور اس میں کہتا ہے کہ وہ دراہم اس قسم کے تھے، کھوٹے تھے، تو اب اس کی تفسیر کو کیا کیا جائے گا؟ قبول کیا جائے گا. اس لیے کہ غصب جیسے صحیح درہموں کا ہوتا ہے، اسی طرح کبھی کھوٹے غصب میں تو جو چیز مل گئی اٹھا کر لے گیا، تو وہ صحیح دراہم بھی ہو سکتے ہیں اور کھوٹے دراہم بھی ہو سکتے ہیں. اسی طرح امانت جو رکھوائی جاتی ہے، تو انسان کے پاس جو چیز ہوتی ہے وہی امانت رکھواتا ہے، چاہے صحیح دراہم تھے تو وہ امانت رکھوا دے گا، اس کے پاس کھوٹے ہیں تو وہی کیا کر دے گا؟ امانت. تو امانت میں اور غصب میں دراہم کا جید ہونا ضروری نہیں. وفی من غصب او ودیعت کے اندر احد ہذہ، اگر اس نے دعویٰ کر دیا ان سب میں سے کسی ایک کا، احد ہذہ، ان دراہم میں سے کسی ایک کا دعویٰ کیا کہ وہ دراہم ضیوف ہیں یا کھوٹے ہیں،
صدقہ تو کیا کی جائے گی؟ تصدیق کی جائے گی. الا فصلا مگر کیا کس کیا کر دے؟ جی جدا کر دے تو پھر اس کی تفسیر قبول نہیں کی جائے گی. فی الاخیرین کس کے اندر؟ آخری دو کے اندر. کس کے اندر؟ آخری دو کے اندر. بھائی پہلے دو کے اندر متصلن کہے تو بھی صحیح، منفصلن کہے تو بھی. اگر کہا ضیوف ہیں یا نبہرجہ ہیں تو متصل کہے پھر بھی قبول، منفصل کہے پھر بھی، کیونکہ یہ بھی دراہم ہیں. ضیوف اگرچہ کچھ ادنا ہیں اور نبہرجہ اس سے بھی ادنا ہے، لیکن پھر بھی یہ کیا ہے؟ دراصل ہیں دراہم ہی، تو اس کی تفسیر قبول کریں گے چاہے متصلن کہے چاہے منفصلن. لیکن اگر ستوقہ اور رساس کے اندر متصلن کہے پھر تو اس کی تفسیر قبول، اگر منفصلن کہے تو پھر قبول نہیں. یہ با معنی ہے الا فصلن فی الاخیرین، مگر جدا کر دے اگر کس کے اندر؟ آخری دو کے اندر، تو پھر اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. این قال اگر کسی شخص نے کہا لہو علی الف من غصب او ودیعت، فلا کے مجھ پر 1000 ہیں غصب سے یا ودیعت سے. الا انہا ضیوف او نبہرجہ، مگر یہ کہ وہ ضیوف یا نبہرجہ ہیں. صدقہ تصدیق کی جائے گی. وصل ام فصل، چاہے ملا کر کہے یا جدا کر، چاہے ملا یا جدا کرے. وان قال صدوقہ او رساس، اگر وہ کہتا ہے صدوقہ یا رساس ہیں. فان وصل صدقہ، اگر ملا کر کہا تصدیق کی جائے گی. وان فصل لا، اور اگر جدا کیا تو تصدیق نہیں کی جائے گی. بھئی وجہ کیا ہے؟ پہلے بیع اور قرض کے اندر آپ نے کہا تھا متصلن بھی نہیں صحیح، منفصلن بھی صحیح نہیں، اور ان میں کیا کہا؟ متصلن بھی صحیح ہے اور منفصلن بھی صحیح. کہتے ہیں والفرق بین البیع والقرض، بیع اور قرض کے اندر فرق یہ ہے، بیع اور قرض وبین الغصب والودیعت، اور غصب اور ودیعت میں فرق یہ ہے کہ ان الاولین، کہ پہلی دو جو ہیں یعنی بیع اور قرض، یقعان علی الجیاد، یہ کس پر واقع ہوتے ہیں؟ قرض اور بیع میں کون سے دراہم استعمال ہوتے ہیں؟ جید ہی استعمال ہوتے ہیں، تو وہ جید پر ہی واقع ہوتے ہیں. فَإِن فَسَّرَ الدَّرَاهِمَ بِغَيْرِ الْجِيَادِ، پس اگر وہ تفسیر کرتا ہے قرض اور بیع کے اندر ایسے دراہم جو جیاد کے کھڑوں کے علاوہ ہیں، تو یکون رجوعان بھائی، تو یہ دراصل یہ کیا ہے؟ رجوع ہے، اور رجوع کیا نہیں جا سکتا اقرار میں. والغصب والودیعت یقعان علی کل ذلک، جبکہ غصب اور ودیعت یہ ہر ان میں سے ہر ایک پر کیا ہو جاتے ہیں؟ واقع ہو جاتے ہیں، کھڑوں پر بھی اور کھوٹوں پر بھی. وَسَتُوْقَدُ وَرَسَاسُ، بھئی ان کے اندر آپ نے فصلن کی قید کیوں بڑھائی تھی؟ کہتے ہیں وَسَتُوْقَدُ وَرَسَاسُ لَيْسَا مِن جِنْسِ دَرَاهِمِ، یہ تو جِنْسِ دَرَاهِمِ، یہ تو دراہم کی جنس میں سے ہی نہیں ہیں، اس لیے بھئی. وَإِنَّمَا يُسَمَّيَانِ دَرَاهِمَ مَجَازًا، اور ان کو دراہم مجازن کہتے ہیں. فَيَكُونُ بَيَانَ تَغْيِيرٍ، تو جب اس نے کہا نا، کیا کہا؟ فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں بطور غصب کے یا بطور امانت کے، یہ کہا، اور ساتھ ہی کیا کہہ دیا، لیکن وہ کس قسم کے دراہم ہیں؟ صدوقہ ہیں یا رساس؟ تو بھئی پہلے تو اقرار کر رہا ہے دراہم کا، اور پھر آگے کہہ رہا ہے وہ صدوقہ ہیں یا رساس، اور صدوقہ اور رساس تو دراہم نہیں، تو یہ تو اپنے کلام کو بدل رہا ہے، تغییر کر رہا ہے. اور بیان تغییر، متصلن تو صحیح ہے، منفصلن صحیح، تو فیکون بیان تغییر، تو یہ بیان تغییر ہوا. ان وصل صدق، اگر ملایا تو تصدیق کی جائے گی. وان فصل اللہ، اور اگر جدا کیا تو تصدیق نہیں کی جائے گی. آگے مولانا یہ متن ہے، وصدق فی غصبت صوبا، یہ متن چل رہا ہے بھائی، 150 متن کی ہے. وصدق فی، دیکھو کہاں تک ہے متن، جہاں تک میں پڑھوں یہ سارا متن ہے. وصدق فی غصبت صوبا وجاء بمعیب وفی لہو علی الف درہم الا انہو ینقص کذا متصلا وان فصل لا، وان فصل لا بھائی، یہ سارا متن ہے. آگے اگلی سطر شروع سے شروع میں دیکھیں، وَلَوْ قَالَ أَخَذْتُ مِنْكَ، یہ بھی سارا متن ہے، دیکھو جہاں تک میں پڑھوں یہ سارا متن ہے. وَلَوْ قَالَ أَخَذْتُ مِنْكَ أَلْفًا وَدِعَةً فَحَلَكَتْ وَقَالَ الْآخَرُ بَلْ غَصْبًا زَمِنَ وَفِي أَعْطَيْتَهُ وَدِعَةً وَقَالَ الْآخَرُ غَصَبْتَهُ لَا، یہ بھی سارا متن ہے بھائی. مل گیا بھائی، نشان لگا لیا، یہ متن ہے. اچھا کہتے ہیں وَصُدِّقَ، صورت مسئلہ یہ بھئی،
ایک آدمی نے کہا میں نے فلاں کا کپڑا غصب کیا ہے، اقرار کر لیا سب کے سامنے، پھر بعد میں والا نا پھٹے ہوئے کپڑے اٹھا کر لے آیا، کہتے ہیں تصدیق کی جائے گی. کیا کی جائے گی؟ اس لیے کہ غصب جیسے صحیح کپڑے کا ہو سکتا ہے، اسی طرح پھٹے ہوئے کپڑے کا بھی ہو سکتا ہے. تو یہ معنی وصدق فی غصب تو صوبن وجاء بمعیب، اور تصدیق کی جائے گی غصب تو صوبن کے اندر اس حال میں کہ جب وہ کیا لے کر آیا، عیب والے کپڑے لے کر آیا. وفی لہو علی الف درہم، اور اس قول کے اندر بھی تصدیق کی جائے گی کہ ایک شخص کیا کہتا ہے لہو ای لفلان علی الف درہم، فلان کے مجھ پر کتنے درہم ہیں؟ 1000 درہم ہیں. الا انہ ینقص کذا، مگر اس میں سے اتنے کم ہیں، 1000 میں سے اتنے کم ہیں، اس کی تصدیق کی جائے گی. سمجھ میں ہے؟ متصلان، جبکہ یہ کب کہے؟ متصل کہے وہ ان فصل لا، اور اگر جدا کر کے کہتا ہے تو پھر نہیں. کیوں کہتے؟ اس لیے یہ استثناء ہے، لأن الاستثناء یصح متصلا لا منفصلا، استثناء متصل تو صحیح ہے، منفصل صحیح نہیں. ولو قال، اور اگر یوں کہا اخذت منک الفا وديعتا فهلكت، ایک آدمی دوسرے سے کہتا ہے بھائی میں نے تجھ سے 1000 لیے تھے بطور امانت کے، وہ ہلاک ہو گئے ہیں میرے پاس، اب میرے پاس زمان نہیں، کیونکہ امانت ہلاک ہو جائے تو زمان. تو ایک آدمی نے کہا میں نے تجھ سے 1000 بطور امانت کے لیے تھے وہ ہلاک ہو گئے، دوسرے نے کہا نہیں بلکہ تو نے غصب کے طور پر مجھ سے لیے تھے، چھین کر لے گیا تھا، زبردستی لے گیا تھا. تو آپ کہتے ہیں زمان آئے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں زمینا، وہ کیا ہوگا؟ زمین ہوگا. وفی آتیتہ ودیعتن، اور اگر یوں کہا آتیتہ نہیں والا نا، آتیتہا ہونا چاہیے مولانا، کیا ہونا چاہیے؟ آتیتہا. بھائی پہلا مسئلہ کیا تھا؟ اس میں کیا کہا دوسرے نے؟ ایک نے کہا تھا اخذت منک الفن، میں نے تجھ سے لیے تھے 1000، تو کون سا فعل ذکر کیا؟ اخذ. کون سا فعل؟ اخذ ذکر کیا. اور یہ اخذ سبب ہوتا ہے زمان کا، کوئی کسی سے 1000 لے لے تو اس کو 1000 دینے پڑیں گے یا نہیں دینے پڑیں گے؟ زمان. تو اس نے اخذ فعل ذکر کیا، اور اگلے کے اندر اعطا فعل ذکر کر رہا ہے. کیا ذکر کر رہا ہے؟ اعطا، اور اعطا کی نسبت کر رہا ہے اسی مخاطب کی طرف. بھائی تو پہلی صورت میں اخذ ذکر کیا تھا، اس لیے وہاں دوسرے نے جب غصب کہا تو اس پر زمان آیا. وفی آتیتہا ودیعتن، بھائی اور اگر یہ کہتا ہے کہ تو نے مجھے 1000 درہم دیے تھے ودیعتن بطور امانت کے، وقال الآخر غصبتہ، دوسرا کیا کہتا ہے؟ نہیں نہیں تو نے وہ کیا کیے تھے؟ غصب کیے تھے. لا، تو اس صورت میں یہ ضامن نہیں. کیوں بتلا رہے ہیں؟ والفرق، فرق یہ ہے کہ ان فی الاول اقرار لوجوب الزمان، کہ پہلے میں اس نے خود اقرار کر لیا وجوب زمان کا. کیا کر لیا؟ اقرار کر لیا وجوب زمان کا. بھائی اقرار کیا ہے وجوب زمان کا، وہ کس چیز سے؟ کہتے ہیں وہو الاخذ. وجوب زمان بھائی کیا ہے؟ اے یوں کرو، عبارت دیکھو، ان فی الاول اقر ہے بھائی، اقر لی وجوب، یہاں مضاف محذوف ہے، اقر لی سبب وجوب زمان. عبارت درست نہیں بنے گی بھائی، لفظ یاد رکھنا یہاں پر بھائی، سمجھ میں نہیں آئے گی ورنہ آپ کو، کہ پہلی صورت میں اس نے اقرار کیا ہے لوجوب زمانی اے لسبب وجوب زمان، زمان کے واجب ہونے کے سبب کا. زمان کا سبب کیا ہے؟ وہو الاخذ بھائی، وہ کیا ہے؟ اخذ. اخذ کیا بنتا ہے؟ سبب بنتا ہے زمان کا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کوئی کسی سے مال لے لے تو یہ مال لینا سبب ہے کس چیز کا؟ زمان کا. اس پر کیا آیا کرتا ہے؟ زمان آتا ہے. عبارت سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ جی، اس نے اقرار کس کا کیا؟ وجوب زمان کے سبب کا، اور وجوب زمان کا سبب کیا ہے؟ وہو الاخذ، وہ اخذ، یعنی اخذ فعل کا اس نے اقرار کیا. خود کہہ رہا ہے میں نے تم سے کتنے لیے تھے؟ 1000. سمجھ میں آیا؟ تو اب اس نے جو ودیعتن اس کی تفسیر بیان کی، وہ تفسیر اب قبول نہیں کی جائے گی. وفی الثانی، اور ثانی کے اندر بھائی لم یقر بذالک، اس نے اس سبب کا اقرار نہیں کیا. آتیتہا ذکر کیا بھائی، اخذ کو ذکر کیا،
کہ میں نے تم سے لیے تھے، اخذ کی صورت میں تو کیا آتا ہے؟ زمان. لیکن اعطا ذکر کر رہا ہے تو اخذ کو ذکر نہیں کیا تو زمان بھی نہیں. وفی ثانی، اور دوسری صورت میں، دوسری صورت کون سی ہے؟ وفی اعطیتھا ودیعتا والی، لم یقر بذلک، اس نے اقرار نہیں کیا اس سبب کا. بل الاخر یدعی علیہ الغصب، بلکہ دوسرا شخص جو ہے مقر لہو اس پر دعویٰ کر رہا ہے، کس چیز کا؟ غصب کا. وہو ینکرو، اور مقر کیا کر رہا ہے؟ اس کا انکار کر رہا ہے. فالقول لہو، تو قول بھی کس کا ہوتا ہے؟ منکر ہی کا ہوتا ہے، مقر کا قول معتبر ہے، تو اس پر زمان نہیں آئے گا. وفی ھذا، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی آیا جی، قسم ہے، قسم تو آئے گی بھائی، جس کا قول معتبر ہے، معلوم ہوا دوسرے کے ذمے. ایک نے کہا بھائی تو نے مجھے 1000 دیے تھے بطور امانت کے، دوسرے نے کہا نہیں نہیں بطور تو نے کس طرح لیے تھے؟ غصب کے طور پر لیے تھے. تو قول کس کا معتبر؟ مقر کا. کس کا؟ اقرار کرنے والے کا. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے کس طور پر لیے تھے؟ امانت کے طور پر. اور وہ میرے پاس کیا ہو چکے؟ ہلاک ہو چکے. جب ہلاک ہو چکے ہیں تو میرے اوپر اس کا ضمان نہیں. اور دوسرا کیا کہتا ہے؟ تو نے غصب کیے تھے، تو وہ ہوا مدعی، اور مدعی کے ذمے بینہ ہے. اگر وہ بینہ لے آتا ہے پھر تو ٹھیک ہے، نہیں تو اس کے ذمے کیا آ جائے گی؟ مقر کے ذمے قسم آ جائے گی. اس کا قول معتبر ہے قسم کے ساتھ. سمجھ میں آیا؟ قسم ذکر نہیں کی جاتی، لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ ویسے قول معتبر ہے، بلکہ کیا لی جائے گی؟ ہمیشہ تمام معاملات میں، جتنے بھی مسائل کے اندر جس کا قول معتبر ہوتا ہے، کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ قسم. چند معاملات ہیں جن کے اندر قسم نہیں لی جاتی، آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، نصب، نکاح وغیرہ، طلاق، آپ تفصیل پڑھ چکے ہیں بھائی، تفصیل سارے وہ مسائل گزرے. صورت مسئلہ یہ بھائی، ادھر دیکھو، آپ بیٹھے ہوئے تھے، آپ کے پاس آپ کا موبائل پڑا ہے، آپ کا ساتھی آیا، آ کر کہنے لگا، آپ کا ساتھی آیا، آ کر وہ موبائل اٹھا لیا، کہنے لگا بھائی یہ موبائل میرا، آپ کے پاس امانت پڑا تھا نا، آپ کو یاد ہوگا، اب میں اپنے موبائل لینے آیا ہوں اور میں نے لے لیا. آپ نے کہا نہیں نہیں یہ تمہارا موبائل نہیں ہے بلکہ میرا موبائل ہے. اب کس کا قول معتبر ہے؟ آنے والے نے کیا کہا؟ یہ میرا یہ موبائل آپ کے پاس بطور امانت کے تھا، اب میں نے اس کو اٹھا لیا ہے، لے لیا ہے. مقر یہ کہتا ہے، مقر لہو جواب میں کیا کہتا ہے؟ نہیں نہیں بلکہ یہ تو میرا اپنا ہے، تو یہ کو موبائل کون لے گا؟ کہتے ہیں بھائی یہ مقر لہو کا ہوگا. کس کا ہوگا؟ مقر لہو کا ہوگا. سمجھ میں آیا؟ صورت سمجھ میں آ گئے کہ ایک چیز تھی دوسرے کے پاس تھی، دوسرے نے اٹھا کر کیا کہا میری یہ چیز آپ کے پاس امانت تھی میں نے لے لی، دوسرا کہتا ہے نہیں نہیں یہ تو میری اپنی چیز ہے، تو کس کی ہوگی وہ چیز؟ مقر لہو کی. بھائی کیوں؟ اس لیے کہ اس نے خود اقرار کر لیا اس کے قبضے کا. کہاں کہ نہیں کہ یہ چیز آپ کے پاس امانت تھی، اور امانت میں دوسرے کا کیا ہوتا ہے؟ قبضہ ہوتا ہے یا قبضہ نہیں ہوتا بھائی؟ دوسرے کا قبضہ. تو اس نے خود اقرار کر لیا کہ اس چیز پر دراصل کس کا قبضہ تھا؟ مقر لہو کا. جب مقر لہو کا قبضہ ہے تو اب اس کا قول معتبر بھائی، اگر تمہارا ہے، تم نے امانت رکھوایا تھا، تو تم بینہ لے کر آؤ بھائی، ویسے تمہارا قول قبول نہیں بھائی. یہ مانا ہے. وفی، اور اس مسئلہ کے اندر کون سا مسئلہ؟ ہاذا یوں بھائی، ایک آدمی کہہ رہا ہے بھائی، یہاں سے کلام شروع ہو گیا، فی الگ ہے، ہاذا قول ہے، مقولہ ہے بھائی. اس صورت میں ہاذا بھائی، یہ فی متعلق ہے، آخر میں آ رہا ہے، بالکل سطر کے آخر میں، اگلی سطر میں. اخذہ نظر آیا بھائی؟ اخذہ، یہ فی سے متعلق ہے، لے لے گا. کون لے لے گا؟ آگے اگلے صفحے پہ کیا آ رہا ہے؟ المقر لہو. کون لے لے گا؟ مقر لہو. فی اس صورت کے اندر، کون سی صورت میں؟ یہ درمیان میں آ رہی ہے. ہاذا کان ودیعتا لعندک، مقر کہتا ہے بھائی یہ جو چیز تھی یہ میری امانت تھی آپ کے پاس، فاخذتہ، میں نے اب اس کو کیا کیا ہے؟ لے لیا ہے. فقال ہوا لی، تو مقر کیا، مقر لہو کیا کہتا ہے؟ ہوا لی، یہ چیز تو میری اپنی ہے، تو اخذہ. اس صورت میں مقر لہو کیا کرے گا؟ اس چیز کو لے لے گا. لئنہ اقر بیدہ، اس لیے کہ مقر نے یہاں پر خود اقرار کر لیا مقر لہو کے
قبضے کا. ثم ادعى انه کان لی فاخذته، پھر اس کے بعد وہ دعویٰ کرتا ہے کہ یہ چیز میری ہے پس میں نے اس کو لے لیا. فیسلمه الی المقر له، تو اس صورت میں وہ کس کو سپرد کرے گا؟ وہ مال مقر له کے سپرد کرے گا. ویقیم البینات، اور کیا قائم کرے گا؟ بینات. وصدق من قال اجرت فرسي او ثوبي هذا فركبه او لبسه ورده او خات ثوبي هذا بكذا فقبضته. بھائی گزشتہ مسئلے میں کیا صورت تھی؟ ایک آدمی آیا تھا، دوسرے کے قبضے کا اقرار کیا تھا کہ یہ چیز تمہارے پاس میں نے بطور امانت کے رکھوائی تھی، لیکن میری چیز ہے، اب میں اپنی چیز واپس لیتا ہوں، تو امانت کا ذکر کیا تھا. اب اسی طرح جھگڑا ہے دو آدمیوں کا ایک اور چیز کے اندر، لیکن وہاں پر امانت کا ذکر نہیں ہے، اجارے کا ذکر ہے. بھائی اجارے یا اعارے کا ذکر ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ تو اس صورت میں آپ مقر کا قول معتبر ہوگا. امانت کے اندر کس کے مالک ہونے کا حکم لگایا کیا گیا تھا؟ مقر لہو کے. لیکن اجارے اور اعارے کے اندر بھائی مقر کے قبضے کا فیصلہ کیا جائے گا، مقر کے مالک ہونے کا فیصلہ. دیکھو صورت مسئلہ یہ، ایک گھوڑا ہے میرے پاس بھائی، میں نے کہا کہ یہ گھوڑا میں نے زید کو دیا تھا صرف سواری کرنے کے لیے، اعاریتن دیا تھا ایک دن سواری کے لیے، اور اس نے اس پر سواری کی پھر مجھے واپس دے گیا، یا میں نے اس کو کرائے پر دیا تھا اجارے کے طور پر، وہ لے گیا ایک دن کا کرایہ دیا گھوڑے پر ایک دن سواری کی اور پھر مجھے گھوڑا واپس کر گیا، تو کلام کون کر رہا ہے؟ مجر. کلام کون کر رہا ہے؟ اور وہ چیز کس کے قبضے میں اس وقت؟ مجر کے قبضے میں ہے. تو اب جی مجر کے قبضے میں ہے، اور وہ دوسرا مستاجر کیا کہتا ہے کہ یہ چیز میری ہے. میں نے کہا زید یہ گھوڑا مجھ سے سواری کے لیے لے کر گیا تھا، اب واپس کر دیا. زید کہتا ہے نہیں نہیں یہ گھوڑا تو میرا اپنا ہے. تو اس صورت میں جس کا قبضہ ہے اسی کے لیے مجر، یعنی جو کہہ رہا ہے کہ میں نے اجارے پر دیا تھا، اس کے لیے اس چیز کا فیصلہ کر دیا جائے گا. وصدق، اور تصدیق کی جائے گی، من قال، اس شخص کی جس نے یہ کہا اجرت فرسی، میں نے اجرت پر دیا تھا اپنا گھوڑا، او ثوبی، یا اپنا کپڑا، ہذا اپنا یہ والا کپڑا، فرکبہ، پھر وہ مستاجر کیا ہوا تھا اس گھوڑے پر سوار ہوا تھا، یا جس کو میں نے کپڑا دیا تھا لبسہ، اس نے کیا کیا اس کو پہن لیا تھا، وردہ، اور پھر کیا کر دیا وہ گھوڑا یا کپڑا واپس کر دیا، یا اوقات صوبی ہذا بکذا، یہ کپڑا میں نے زید کو دیا تھا لیکن سینے کے لیے دیا تھا اتنے رقم کے عوض میں، اور اس نے سی کر مجھے کیا کر دیا ہے؟ واپس کر دیا ہے. جی اوقات صوبی ہذا بکذا، یا اس نے میرے اس کپڑے کو سیا ہے اتنی رقم کے عوض میں، فقبضته، پھر میں نے اس پر کیا کر لیا ہے؟ قبضہ کر لیا ہے. تو اس صورت میں کس کی تصدیق کی جائے گی؟ جو اجارے کی بات کر رہا ہے یا اعارے کی بات کر رہا ہے. ہذا عند ابی حنیفہ، یہ امام صاحب کے نزدیک ہے، وعندہما صاحبین کے نزدیک یجب، واجب ہے، ان یسلم الی المقر لہ، کہ وہ چیز کس کے سپرد کر دے؟ مقر لہ کے سپرد کر دے. ثم یدعیہ، پھر کیا کرے؟ ہوتا دعویٰ کرے، کما فی مسئلۃ الودیعۃ، جیسے کس کے اندر تھا؟ امانت والے مسئلے میں. بھائی امانت والے مسئلے میں اس نے چونکہ قبضے کا اقرار کیا تھا، لہذا وہ چیز اسی کی تھی، اور اس کے ذمے کیا ضروری تھا؟ بینہ. تو یہاں پر بھی اس نے دوسرے کے قبضے کا اقرار کر لیا، صاحبین فرماتے ہیں جب اجارے پر دیا تھا تو دوسرے کا قبضہ آیا یا نہیں آیا، یا اعاریتن دیا تھا استعمال کے لیے تو دوسرے کا کیا آ گیا؟ قبضہ. تو اس نے قبضے کا اقرار کر لیا، جب قبضے کا اقرار کر لیا تو چیز اب اس کے حوالے کر دو، اور پھر کیا کرو؟ دعویٰ کرو، کیا لے کر آؤ؟ بینہ لے کر آؤ. تو یہ اسی طرح ہے، وہ ہوا القیاس، اور تو یہی کیا ہے؟ قیاس بھی یہی تقاضا کرتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن امام صاحب فرماتے ہیں استحسانن قبضہ کس کا؟ مجر کا یا معیر کا شمار ہوگا. وجہ کیا ہے؟ وجہ الاستحسانی، و استحسان کی وجہ یہ کہ ان فی الاجارتی لم یقر بید الاخر مطلقا. بھائی دیکھو امام صاحب فرماتے ہیں فرق ہے دونوں قبضوں میں،
امانتاً جو قبضہ اس نے جس قبضے کا اقرار کیا تھا وہ مطلق قبضہ تھا. امانت کے اندر قبضہ مقصود ہوتا ہے. بھئی میں ایک چیز آپ کے پاس جب رکھواتا ہوں تو مقصد ہی کیا ہوتا ہے کہ آپ اس پر کیا کریں, قبضہ کریں, اپنے پاس اس کو سنبھال کر رکھیں. بھئی تو امانت میں قبضہ ہوتا ہے مطلق, کیونکہ قبضہ وہاں مقصود ہے, جبکہ اجارے کے اندر قبضہ مطلق نہیں ہے بلکہ کیا ہے, مقید ہے. بھئی نفع اٹھانے کے لیے قبضہ ضروری تھا ورنہ تو میں قبضے میں نہ دیتا. تو ودیعت کے اندر قبضہ تھا کون سا تھا, مطلق. ہاں, اور اجارے میں قبضہ ضرورت کی بنا پر ہے. کس کی بنا پر ہے؟ ضرورت کی بنا پر. تو وہ ہے قبضہ ضروری اور یہ ہے قبضہ مطلق. تو قبضہ مطلق کا مسئلہ الگ ہے اور قبضہ ضروریہ کا مسئلہ الگ ہے. وہ بقدر ضرورت تھا اور ضرورت پوری ہو چکی, وہ اپنا نفع اسے حاصل کر چکا, لہذا اب اس کے لیے فیصلہ نہیں کیا جائے گا. وہ وجہ الاستثناء, استثناء کی وجہ یہ ہے کہ فی الاجارتی, کی اجارہ کے اندر لم یقر بید الاخر مطلقاً, کہ اس نے اقرار نہیں کیا دوسرے کے مطلق قبضے کا, بل یدہ ضروریت, بلکہ اس کا قبضہ کس قسم کا ہے, وہ قبضہ جو ضرورت کی بنا پر ہے. لاجل الانتفاع, کس لیے؟ نفع اٹھانے کے لیے, کیونکہ بغیر قبضے کے وہاں نفع ہی ممکن نہیں. وبقی ما فی ما وراء الضرورتی, یہ فی اگلا جو آ رہا ہے یہ مولانا کتابت کی غلطی معلوم ہوتی ہے, درست نہیں بنتا یہاں بھائی. فبقی فی ما وراء الضرورتی حکم ید المجری, تو ضرورت سے جو زائد ہے, ضرورت کے جو ماورا ہے اس کے اندر باقی رہے گا. ترجمہ غور سے سننا, فبقی باقی رہے گا, فی ماورا الضرورتی ضرورت کے علاوہ میں, ضرورت کے علاوہ میں باقی رہے گا. کیا باقی رہے گا؟ حکم ید المجری, مجر کے قبضے کا حکام. بھئی ضرورت کتنی تھی؟ جتنا نفع اٹھانے کی تھی, اور وہ نفع کیا کر چکا؟ اٹھا چکا. اب نفع اٹھانے کے علاوہ جو قبضہ ہے اس میں وہ کس کا شمار ہوگا؟ مجر ہی کا شمار ہوگا, بخلاف الودیعتی, بخلاف کس کے؟ ودیعت کے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں فبقی فی ما وراء الضرورت حکم ید المجر بخلاف الودیعتی, تو باقی رہے گا ضرورت کے علاوہ کے اندر وہی مجر کے قبضے کا حکم, مجر کے قبضے کا حکم باقی رہے گا بخلاف الودیعتی, بخلاف کس کے؟ ودیعت کے, کہ اس میں قبضہ کس قسم کا تھا؟ مطلق قبضہ تھا. چلیں مولانا, ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.